इसे देखो यहाँ वही आँख है नम जाने कब होंगे कम इस दुनिया के गम. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड इवनिंग. यू वाचिंग द अदर साइड. आई एम रीना शिगरी. नाज़रीन, सिक्योरिटी हमारी एजेंसीज के मुताबिक कहा जा रहा है कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जो दहशत गर्दी के हालिया वाक़यात हो रहे हैं इसके पीछे रॉ और अफगान इंटेलिजेंस मुलव्वस हैं और उस हवाले से मालूमात और शवाहिद भी मौजूद है हमारी एजेंसीज के पास. हाउएवर हम मुल्क भर में देख रहे हैं पोस्ट अटैक्स जो एक आफ्टर मैथ में हमें जो नज़र आती है सिचुएशन के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस कंडक्ट किए जा रहे हैं, कोम्बिंग ऑपरेशंस हो रहे हैं मुल्क भर में और बहुत हायर नंबर इस वक्त नज़र आता है कि गुज़िश्ता रात भी 90 सस्पेक्ट्स जो हैं सस्पेक्टेड टेररिस्ट उनको वो पकड़े गए हैं इस्लामाबाद रावलपिंडी के विदिन, जिनमें से 10 कहा जाता है कि जी अफगान नेशनल्स हैं. बिसाइड्स इस कराची में भी इस तरह की सिचुएशन हमें एक दिन पहले नजर आ रही थी. 24 घंटे के अंदर अकॉर्डिंग टू द ISPR 100 दहशतगर्दों को मारा गया है 24 घंटों के अंदर इस वक्त. और साथ साथ मैं ये भी यहाँ पे मेंशन करती चलूँ कि जो अफगान मिनिस्ट्री ऑफ अफेयर्स हैं, फॉरेन अफेयर्स, उन्होंने तलब की है पाकिस्तानी एम्बेसडर टू काबुल उनको अबरार हुसैन साहब को, और उन्होंने काफ़ी अपना एक प्रोटेस्ट लॉन्च करवाया है ओवर क्रॉस बॉर्डर शेलिंग. और इस हवाले से उन्होंने कुछ और भी मजीद बातें की है जिसमें वो पाकिस्तान से डिमांड कर रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो कार्रवाई करे जो कि उसके मुल्क के अंदर ही विदिन पाकिस्तान जो दहशतगर्दों की पनाहगाहें हैं और दहशतगर्द मौजूद हैं उनके खिलाफ पाकिस्तान एक्शन ले और डील करे पहले उस सिचुएशन से. हाउएवर सरताज अजीज साहब की भी टेलीफोनिक डिस्कशन हुई मोहम्मद हनीफ से जो कि अफगान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं और अगेन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अफगानिस्तान के उन्होंने अग्री किया है फॉर बेटर टू डिस्कस बेटर टैक्टिक्स फॉर रिस्पॉन्डिंग टू टेररिस्ट एक्टिविटीज़ और ये अटैक्स, और जो दोनों ऑब्वियसली अफगानिस्तान भी पाकिस्तान भी इसका खमियाजा भुगत रहा है. तो अफगानिस्तान वो कहते हैं कि इज़ रेडी टू कोलैबोरेट विद पाकिस्तान एंड अदर इंटरनेशनल पार्टनर्स टू अचीव द गोल, जो कि हमारा गोल है टेररिज्म का खात्मा. इस हवाले से आज हमारी गुफ्तगू रहेगी. और चूँकि हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त एक रीसर्जेंस देख रहे हैं हम अटैक्स में, और उसके बाद हम कार्रवाइयाँ देख रहे हैं. तो हम क्या हमारी स्ट्रैटेजी और जो नेशनल एक्शन प्लान के पॉइंट्स हम गुज़िश्ता रोज़ भी डिस्कस कर रहे थे, आज भी हम वही सिमत और वो डायरेक्शन जिस पर हुकूमत वक्फ को भी होना चाहिए, हमारी स्टेट को होना चाहिए, तो हम उस हवाले से ही आज डिस्कशन रखे हुए हैं. हमारे स्टूडियोज़ में इस वक्त मौजूद हैं वेरी ऑनर्ड जावेद सिद्दीक साहब, रेजिडेंट एडिटर नवाए वक्त ग्रुप. अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. उनके साथ तशरीफ रखते हैं ज़फ़र अली शाह साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के. अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर कयूम सुमरो साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और हमारे साथ इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पे शॉर्टली जो कि हमें ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ टेलीफोन कॉल पे हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेवन शरीफ से हमारे वक्त न्यूज़ के नुमाइंदे जहांजेब अली. सबसे पहले मैं जहांजेब अली से चाहूँगी कि वो हमें इस वक्त रीसेंट अपडेट्स दे दें. सेवन में जिस तरह से मज़ार को टारगेट बनाया गया और फिर आज दिल दहलाने वाली मतलब एक वर्स्ट ट्रेजेडी थी जो कि हमें नज़र आती है, उसके बाद और हम मतलब क्या वर्स्ट चीज़ देखेंगे. आज बहुत बड़ी एक खबर जो सामने आई वो ये थी सेवन से ही कि वहाँ जो बॉडी पार्ट्स थे शहीदों के उनको नाले में, उनको कचड़े के ढेर में फेंक दिया गया, जिसकी अगेन वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने सख्त मजम्मत की, नोटिस लिया और फिर तहकीकात का हुक्म दे दिया. तो हम ये एक तहकीकाती कमिटीज़ जो बना दी जाती है, ये कल्चर से हम क्योंकि निकल नहीं पाते, लेकिन ऐसा हुआ क्यों, इस हवाले से भी हमें अपडेट करेंगे जहाजेब. मुझे सबसे पहले तो ये बताइएगा, ये वाकया पेश आया वहाँ पे ज़रा कुछ सिक्योरिटी के जो मेजर्स अब लिए गए हैं और जो पहले थे उस पर थोड़ी रोशनी डालिएगा, और फिर मुझे बताइएगा ज़ख्मियों की इस वक्त हालत और कितने क्रिटिकल अभी भी हैं सहूलियात के फुकदान की वजह से. हजरत लाल शहबाज कलंदर की मज़ार सूबा सिंध की बहुत बड़ी एक अहमियत रखती है, जो मुख्तलिफ हैदराबाद समेत जेके मुल्क के जितने भी सूबे हैं वहाँ से लोग ज़ायरीन यहाँ पे बड़ी तादाद में शिरकत करने के लिए आते हैं, जबकि वहाँ पे पहले सिक्योरिटी के इंतजामात जो है इंतहाई नाक़िस देखने में आए. अब थाने के बाद जो है यहाँ पे जो है सिक्योरिटी को रेंजर और पुलिस ने कार्टन ऑफ करके दस्ते तैनात कर दिए गए. उस दौरान जो है बहुत बड़ा ये थाना हुआ जो मुल्क की सतह पे सोगवार कर दिया, जबकि यहाँ पे थाने में शहीद होने वाले और जख्मी होने वाले ज़ायरीनों को
मुख्तलिफ अस्पतालों में सेवन शरीफ, लाड़काना, जामचोरो, नवाज शाह, कराची, हैदराबाद में मजमूई सूरत के मुताबिक जख्मियों की तादाद 349 बताई जाती है। 61 अभी जेर इलाज हैं और 88 जो है उनकी अमवात हो चुकी है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि वजीर आला सिंध सिर्फ वहां पे आए और आईजी सिंध को हिदायत की और वहां से होते हुए और चले गए। कोई जख्मियों को, कोई वहां पे जो अमवात शहीद हुए हैं उनको, दायरीन को किसी किस्म की मुआवजे का ऐलान तक नहीं किया है। मुआवजे का ऐलान तक नहीं किया। इस वक्त मुझे ये बताएंगे कि सिक्योरिटी सुना कि वॉक थ्रू गेट नस्ब कर दिया गया, लगा दिया गया वहां पर, चूंकि लोग अब दोबारा से बड़ी बड़ी तादाद में जो है वहां पर जमा होना शुरू हो चुके हैं। जो ट्रेडिशन है वो उसी तरह से डेली बेसिस पे अब कंटिन्यू करता हुआ नजर आ रहा है, तो उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए अब क्या वहां पर सूरत हाल नजर आ रही है? अभी तक जो है वॉक थ्रू गेट जो है सिर्फ 2 के करीब उनको ऑन कर दिया गया है, जिसकी जामा तलाशी के बाद जो है वहां पे जाने की इजाजत दी जा रही दायरीनों को। लेकिन जो खवातीन है उनके जो है चेकिंग का सिलसिला अभी ताहाल शुरू नहीं किया गया है। यह अफसोसनाक फिर दोबारा हो सकता है, ना वहां पे वाकया ना रोनमा हो। तो खवातीन पुलिस एहलकार, रेंजर पुलिस एहलकारों को चाहिए कि वहां पे खवातीन के लिए एक मखसूस जगह रखें जहां पे खवातीन की जामा तलाशी ली जाए, उसके बाद मज़ारात की तरफ उनको इजाजत दी जाए। लेकिन अभी तक कोई ऐसी सिक्योरिटी प्लान नजर नहीं आ रहा है कि सिर्फ मर्द हजरात के लिए ये सिक्योरिटी प्लान 2 वॉक थ्रू गेट नजर आ रहे हैं। राइट, बहुत शुक्रिया जाजेब हमें डिटेल से आगाह करने के लिए। जावेद साहब, कमिंग टू यू नाउ। सर, चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब की कॉन्स्टिट्यूंसी है ये इलाका जहां पर जो ये हमें मज़ार नजर आता है और जो कि मोस्ट विजिटेड जिसको करार दिया जाता है, हर रोज डेली बेसिस पे हजारों बंदा वहां पर इकट्ठे होते हैं। आज सर जो वो खबर जिस तरह से चल रही थी कि वहां पे उनके जो शहीदों के रिमेन्स के साथ, बॉडी पार्ट्स के साथ जो हशर लगाया हुआ था, उसके बाद एक नोटिस ले लिया गया, क्या कहेंगे सर? सैड स्टेट ऑफ अफेयर्स। मैं समझता हूँ कि ये वाकई सैड स्टेट ऑफ अफेयर है, क्योंकि अगर लोग इस तरह मारे गए और इतना अफसोसनाक वाक़या हुआ है, फिर उनकी बॉडीज़ जो हैं जब रिकवर हुई हैं, फिर जब ज़ख्मियों को, आपको पता है कि वहाँ पर एम्बुलेंस ही नहीं थी और कई घंटों के बाद एम्बुलेंसेस वहाँ पहुँची हैं क्योंकि कोई प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं था। ये एक बड़ी बदकिस्मती की बात है। पाकिस्तान गुज़श्ता 10 बरस से दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा है। हमारे बड़े तजुर्बात, बड़े तल्ख़ तजुर्बात हुए हैं हमें। हमारी मसाजिद पे हमले हुए हैं, हमारी दरगाहों पे हमले हुए हैं, आम पार्कों में हमले हुए हैं जहाँ सैकड़ों लोग मारे गए हैं, स्कूलों पे हमले हुए हैं। आर्मी पब्लिक स्कूल का हमला हुआ है, आपके सामने कितना खूनी किस्म का हमला था। आम शहरियों को मार्केट्स के अंदर उड़ाया गया है। और इस सब तजुर्बात के बाद हम अगर फिर भी अभी नहीं सीख पाए कि हमें कैसे करना है, कैसे इस दहशत गर्दी के इफरीत को हमने काबू करना है, इसका कैसे मुकाबला करना है, इसके बाद हमने क्या क्या प्रोसेसेस हैं जो या वो अमल क्या करना है, तो बड़े अफसोस की बात है। अगर भी अभी भी हमारी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज या एडमिनिस्ट्रेशन इस काबिल नहीं हुई कि इस तरह के बहरान से निपटने के लिए उनके पास कोई जामे हिकमत अमली या स्ट्रेटजी नहीं, मेडिकल एड, फर्स्ट एड, अस्पतालों में पहुंचाना, लोगों की ज़िंदगियों को बचाना, जो सीरियसली ज़ख्मी लोग हैं उनको ट्रीटमेंट देना, ये एक ऐसा मामला है जिसमें गुज़श्ता 10 साल में हमें बहुत कुछ सीख लेना चाहिए था। हमारे पास साजो सामान और वसाइल कम अज़ कम ऐसे होने चाहिए और ट्रेंड लोग होने चाहिए थे जो इस सूरत हाल से निपट सकें, लेकिन लगता है कि ऐसा नहीं है। जब भी एक बड़ा वाक़या होता है दहशत गर्दी का, एक पैनिक फैल जाता है, पता चलता है अस्पताल में दवाई नहीं है, कभी कहते हैं ऑक्सीजन का सिलेंडर नहीं है, कभी कहते हैं स्ट्रेचर नहीं है। लाहौर में जब ये गुलशन इकबाल पार्क में हुआ था ईस्टर के मौके पर, उसमें बहुत से ईसाई भाई हमारे मारे गए थे, तो स्ट्रेचर नहीं थे उनको अस्पताल पहुंचाने के लिए। ये बड़ी अफसोसनाक बात है। हमें 10 साल के बाद भी अगर हम इस सूरत हाल से गुजर रहे हैं, एक पैनिक की सूरत हाल है, हमने कुछ सीखा नहीं, कुछ तजुर्बा नहीं हमें हासिल हुआ, तो ये बड़ी अफसोसनाक बात। शाह साहब, ये मतलब सिर्फ एक सिंध का तो हाल नहीं है, ये तो पंजाब में भी इसी तरह की सिचुएशन नजर आ रही है। अच्छा, ऊपर से जब इंसिडेंट होता है तो बजाय इसके कि जी कबूल करें वहाँ की सूबाई हुकूमतें, वो जिम्मेदारी उठाएं, उसको एडमिट करें, वो उल्टा बोलती हैं कि जी या तो एपीएस के वाक़े के बाद भाई किस किस को रिस्पॉन्सिबल ठहराया गया, किस किस को जिम्मेदार आपने करार दिया, या फिर केपीके की हुकूमत जो है वो पंजाब की हुकूमत पे जो है वो उंगली उठा रही होती है कि भाई केपीके में तो कुछ नहीं हो रहा। ये इस वक्त तो पूरा इस वक्त पाकिस्तान में ये लहर जो है वो दोबारा नजर आ रही है।
بات یہ ہے کہ نظر ایسے آتا ہے کہ پاکستان میں کسی بھی ادارے، یہ درگاہوں، مدرسوں، امام باڑوں، مسجدوں سے لے کر سرکاری اداروں تک، کوئی شخص ذمہ داری سے اور ایمانداری سے کام کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. موت کو سمجھتے ہیں کہ وہ نہیں ہے نا جی، یہ تو آنا ہی آدمی ہے. مطلب انسان کی تذلیل اور انسان کا وہ تو انہوں نے مذاق بنا لیا ہے نا، مطلب کہ اگر انسان کے ٹکڑوں کے ساتھ ابھی یہ کچھ کر سکتے ہیں جو بتا رہے ہیں آپ، تو یہ انسانوں کے ساتھ انہوں نے کیا مطلب ہے کہ یہ. اب میں بتاؤں، وہاں پر کوئی نزدیک جو رات تک خبریں ملتی رہی، کوئی اسپتال نہیں تھا، کوئی ایمبولینس نہیں تھی، کوئی فرسٹ ایڈ نہیں تھی. سب زخمیوں کو بائکس اور گدے گاڑیوں پہ لے کے جایا جاتا تھا، گدے گاڑیوں پہ اور ریڑیوں پہ اٹھا کے لے. اب ٹو ہیل ود پروونشل گورنمنٹ اینڈ فیڈرل گورنمنٹ، صرف جو وہ درگاہ شریف ہے نا، مطلب آپ ابھی ٹیلی فون اٹھائیں کسی پوچھے صوبے والے سے کہ اس پر اوقاف کا کنٹرول ہے یا کس کا کنٹرول ہے، جس کا بھی کنٹرول ہے اس کی صرف سالانہ آمدنی کا فگر لے لیں آپ کہ سیون شریف کی سالانہ آمدنی کتنی ہے وہاں پہ، جہاں پر 24 آورز جو ہیں زائرین یہاں سے لڑی کوتل سے لے کے پنڈی مانسیرا سے لے کے کہاں تک وہاں جاتے ہیں، اور 24 آور وہاں پر یہ رہتا ہے. ارباں روپے کی آمدن ہے اس دربار کی. وہ کدھر جاتے ہیں، کون کھا جاتا ہے وہ؟ کہ وہاں پر اگر اسی درگاہ شریف جس کی آمدن ہوتی ہے، یہ اسی کے خرچے سے اگر کوئی ڈسپنسری نہیں بنا سکے، کوئی اسپتال 10 15 20 کا نہیں بنا سکے بستر کا، تو کیا بات اور کیا ہوگا؟ اپنے طور سے انہوں نے کیا دینا ہے صوبائی گورنمنٹ جس کے علاقے میں، تھر کے علاقے میں بچے مر جاتے ہیں بغیر خوراک کے. تو اس لیے یہ بڑے سوالیہ نشان ہیں. مطلب اتنا بڑا ٹیررزم، اور یہ کوئی پہلی واردات نہیں ہوئی، یہ تو اس 9/11 کے بعد اور ان کے اس کے بعد یہ روزانہ ہم بھگت رہے ہیں. روزانہ بھگت رہے. 3 مہینے پہلے ایک وہ شاہ نورانی مزار کو ٹارگٹ کیا گیا تھا، 60 سے زائد افراد شہید ہوئے تھے اس میں. کوئی خیال ہے کسی کو کہ بھائی آج میرا خیال اگر میں غلطی پہ نہیں ہوں تو فگر 70-80 ہزار سے اوپر کراس کر گیا. ایبسلیوٹلی سر، بالکل. اور سر اس کے بعد جو ہم ایک ریاکشن یا پبلک کنزمپشن کے لیے جو ایک دم سے اقدامات دیکھتے ہیں، روبسٹ آپریشنز نظر آ رہے ہیں ملک میں، عوام کو تسلی دی جا رہی ہے کہ جی ہم کریک ڈاؤن بھی کر رہے ہیں. رحیم اللہ یوسف زئی افغان امور کے ماہر سینئر صحافی اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں ٹیلی فون کال. آپ کی اجازت سے میں ان کو بھی پروگرام میں شامل کرنا چاہوں گی. رحیم اللہ صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ سر ہمارے لیے وقت نکالنے کا. رحیم اللہ صاحب، جو دہشت گردی کی ایک نئی لہر نظر آ رہی ہے پورے ملک بھر میں، سارے پروونشل کیپٹلز کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے دہشت گردوں نے، اور جو منظم کارروائیاں ان کی نظر آ رہی ہیں، ہم ابھی تک تو ان کو اس طرح سے شکست نہیں دے سکے ہیں انفارچونیٹلی ڈسپائٹ آل دا کلیمز. سر یہ جو ریاکشن میں ہم نے جو کچھ اقدامات دیکھے کل جی ایچ کیو میں، اور یہ پہلی بار کہا گیا کہ جی ایچ کیو میں پہلی مرتبہ افغانستان کے آفیشلز کو طلب کیا گیا، ان کو ایک لسٹ تھمائی گئی 76 ٹیررسٹ جو افغانستان میں موجودگی کا ان کو بتایا گیا کہ ادھر وہ فوری طور پہ ان کے خلاف ایکشن لیں یا پھر پاکستان کے حوالے کر دیں. دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں پاکستان کے جو امبیسڈر ہیں ٹو کابل، ان کو طلب کر لیا گیا منسٹری آف فارن افیئرز نے افغانستان کی، اور انہوں نے کافی زیادہ اس کراس بارڈر شیلنگ کے حوالے سے اس پر ایک احتجاج ریکارڈ کروایا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان اپنے ود ان پریمیسز جو دہشت گرد ہیں اس سے پہلے ڈیل کرے، اور نہ ہم کوئی جواب دینا نہیں ایک تو رکھتے. اور سیکنڈلی انہوں نے وہ تمام جو ایکوزیشنز پاکستان نے 7 اٹیک کے حوالے سے لگائی تھی کہ یہ افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، اس حملے میں ہوئی ہے، اس کو بھی انہوں نے ریجیکٹ کر دیے. کیا کہیں گے سر یہ ہمارے ریئیکٹیو میجرز کے حوالے سے؟ جی بالکل، میرے خیال میں ہمیں تو اوور ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں بڑا میئرڈ رسپانس دینا چاہیے. ہم ایک ملک بھی ہمارا افغانستان سے بڑا ہے، اور ہم نے پہلے بھی تحمل سے کام لیا ہے. ہمارے عوام کافی غم و غصے میں ہیں، کافی یہاں پہ تشویش ہے، اور حکومت نے ظاہر ہے عوام کو تسلی دینی ہے، عوام کی ہمت بندانی ہے، تو کچھ اقدامات تو کرنے پڑتے ہیں. لیکن اب یہ ہے کہ یہ جو جی ایچ کیو میں افغان ڈپلومیٹس کو بلایا گیا، میرے خیال میں یہ افغان حکومت کو حالات کی سنگینی جو ہے اس کا احساس دلوانا تھا
کہ یہ کوئی ایسا معمولی واقعہ نہیں ہے بلکہ غیر معمولی واقعات ہو رہے ہیں. 10 حملے پاکستان میں ہو چکے ہیں کچھ دنوں میں، اور چاروں صوبوں میں اور فاٹا میں. اور یہ کہ یہ ان کو بتانا تھا کہ یہ سارے حملے جو ہیں اس کی پلاننگ اور اس کی جو بھی وہاں سے حملہ آور ہیں وہ اکثر افغانستان سے آتے ہیں. اچھا، افغان حکومت کا یہ ایک بڑا عجیب ایک نیریٹو ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو 7 شریف کا جو حملہ ہوا یہ داعش نے کیا ہے، یہ تو ٹی ٹی پی نے اور جماعت الاحرار نے نہیں کیا. تو پھر ہم نے جو آج ہماری بات ہوئی افغانستان میں، ہم نے کہا کہ یہ داعش کا حملے کی ذمہ داری جو انہوں نے قبول کی ہے 7 شریف کی، یہ ابھی تک کوئی کریڈیبل کلیم نہیں ہے. پہلے بھی انہوں نے کوئٹہ میں اس طرح کے حملوں کی ذمہ داری قبول کی تھی، لیکن اس کے علاوہ ٹی ٹی پی نے جو ہے یہاں پر جو پشاور میں حملہ ہوا تھا حیدرآباد میں ججز کے اوپر، اس کی ذمہ داری قبول کی. جماعت الاحرار نے لاہور کے حملے کی ذمہ داری قبول کی. ہم نے کہا کہ تینوں گروپ جو ہیں وہ ذمہ داری قبول کر چکے ہیں اور کئی حملے ہو چکے ہیں. تو افغان حکومت کا جو رد عمل ہے یہ کوئی غیر متوقع نہیں ہے. وہ کبھی بھی یہ نہیں مانیں گے کہ وہاں سے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں یا بھارت کو وہاں پہ کافی رسائی اور پذیرائی ملی ہے. وہ اس بات کو نہیں مانتے. وہ الٹا پاکستان کے اوپر الزامات لگائیں گے. کچھ ہماری بھی کمزوریاں ہیں، وہ اس سے فائدہ بھی اٹھائیں گے. تو یہ تو بالکل ہی مجھے یقین تھا کہ اس طرح کا ایک ریئیکشن آئے گا، اور ان کے الزامات جو ہیں وہ ہمارے اوپر ہم سے بھی زیادہ ہیں. ابھی اس میں کتنی حقیقت ہے، کتنے اس میں صرف پروپیگنڈا ہے، اس کو دیکھنا ہے. لیکن افغانستان سے میرے خیال میں اس وقت کوئی توقع ہمیں نہیں کرنی چاہیے کہ وہ ان مطلوبہ افراد کو پاکستان کے حوالے کر دیں گے یا وہ پاکستان سے تعاون کریں گے. رائٹ سر. اور رحیم اللہ صاحب اس بات پہ بھی ضرور کامنٹ کر دیجیے گا، جب امریکہ بھی یہ بات بارہا پاکستان سے کہتا ہے کہ جی پاکستان میں دہشت گردوں کی پناہ گاہیں ہیں، اور جو ابھی ہم اس چیز کو بالکل ڈینائی کرتے ہیں، پھر ہم ریسنٹ ان اٹیکس کے بعد جو آپریشنز دیکھ رہے ہیں ملک میں ہوتے ہوئے، تو دہشت گرد پھر کہاں سے پکڑے جا رہے ہیں سر؟ لیکن نا یہ بھی ایک بہت ہی حیرانی کی بات ہے کہ اگر 100 سے زیادہ لوگ ہمارے ہاں 24 گھنٹوں میں مارے جاتے ہیں پاکستان کے بارڈرز کے اندر، پاکستان کے چاروں صوبوں میں اور فاٹا میں، اس کا مطلب ہے کہ یہ اتنے لوگ، یہ مسلح ہیں، یہ ملیٹنٹس ہیں، یہ پاکستان کے اندر موجود ہیں. اور یہ بڑی تشویش کی بات ہے. یعنی ہم تو بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ یہ سارے لوگ بھاگ گئے ہیں، افغانستان میں ہیں، یہاں پہ صرف سہولت کار ہیں. اب تو سہولت کار سے بڑھ کر یہ بات ہے کہ سہولت کاروں کے علاوہ یہاں پر مسلح لوگ موجود ہیں، اور کچھ علاقوں میں ان کا کافی عمل دخل ہے اور وہاں پہ ان کے خلاف کارروائی کرنی پڑتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ داخلی مسائل بھی ہمارے ابھی تک ہیں، وہ ختم نہیں ہوئے. یعنی ہماری سرحدوں کے اندر بھی کافی لوگ ایسے ہیں جو کہ ہمارے لیے خطرہ ہیں. بارڈر کے باہر جو لوگ ہیں ظاہر ہے وہاں تک ہماری رسائی نہیں ہے، اور وہاں پہ ہم افغان حکومت سے کہیں گے، امریکہ سے کہیں گے، انڈیا کے اوپر تنقید کریں گے، لیکن جو ہمارے یہاں موجود ہیں ان کے خلاف تو اگر پہلے کارروائی نہیں ہوئی اس طریقے سے تو یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. رائٹ سر. اور چونکہ ہماری ایجنسیز بھی کچھ جو سویلین اور ملٹری سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ بھی را اور افغان انٹیلیجنس کے ان واقعات میں ملوث ہونے کی بات کر رہے ہیں. ایک مجھے بریک کا اشارہ دیا جا رہا ہے، بریک پہ جائیں گے، بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہوئے جاوید صاحب، جو یہ این ڈی ایس کے فارمر ہیڈ ہیں امراللہ صالح صاحب، انہوں نے کہا کہ بھائی اس طرح کے اٹیکس جو آپ کے 7 میں مزار پہ ہوا ہے یہ رزلٹ ہے پاکستان جس طرح سے دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہا ہے، اس کا آپ خمیازہ اٹھا رہے ہیں. تو وہی اگین کہ بلیم آپ پر، اینڈ دین ہی سیڈ کہ وی ناٹ بیہائنڈ دی اٹیک اینڈ وی ڈو ناٹ نیڈ ٹو ایکسپلین دس. آئی تھنک یہ بلیم گیم پاکستان اور افغانستان کے درمیان بہت ہی افسوسناک ہے. اگر ہمارا مشترکہ دشمن جو ہے وہ ٹیررسٹ ہیں اور ٹیررزم کو ہم نے ایلیمینیٹ کرنا ہے، ختم کرنا ہے، تو ہمیں ایک جوائنٹ ایفرٹ، مشترکہ ایفرٹ کرنی چاہیے. یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت عرصے سے ایک بلیم گیم ہے. افغانستان ہمیں کہہ رہا ہے کہ آپ ہمارے ملک میں ٹیررزم کروا رہے ہیں اور آپ ان کی قیادت وہاں بیٹھی ہوئی ہے. پاکستان کا یہ دعویٰ ہے، اور یہ میرا خیال ہے کوئی ایسا دعویٰ نہیں ہے، بڑا ٹھوس دعویٰ ہے کہ آپ ہمارے جو اندر جو واقعات رونما ہو رہے ہیں دہشت گردی کے، ان کی پلاننگ کرنے والے، ان کو ایگزیکیوٹ کرنے والے افغانستان میں بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان کے پاس بڑے کریڈیبل ایویڈنسز موجود ہیں، شہادتیں موجود ہیں کہ وہ یہ کر رہے ہیں.
اگر ہم یہ سمجھتے ہیں پاکستان اور افغانستان اور امریکہ جو کہ جس کی بڑی تعداد میں فوج موجود ہے وہاں پہ، وہ اس خطے میں ٹیررزم کو ختم کرنا چاہتا ہے جی اور اس کو سٹیبلائز کرنا چاہتا ہے، پیس لانا چاہتا ہے، تو پھر اس جھگڑے کو پاکستان افغانستان کو ختم کرنا پڑے گا اس کو، اور ان کو جوائنٹ ایفرٹ کے لیے تیار کرنا ہوگا تاکہ ہم اس جو کامن اینیمی ہے اس کو ہم اس سے نمٹ سکیں ایفیکٹیولی۔ ہماری کوششیں جو ہیں ڈیوائیڈڈ نہیں ہونی چاہیے۔ آج جو سرتاج علی صاحب کی ٹیلی فونک کانورسیشن کا میں نے جو ذکر کیا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کے ساتھ جو تھی، تو انہوں نے اس میں اس بات کی طرف یہ مطلب کہا ہے کہ افغانستان تیار ہے کوآپریٹ کرنے کے لیے۔ اگر ہے تو بالکل کرنی چاہیے۔ دیکھیں نا، بہت سے یہ جو جماعت الاحرار ہے اس کے اوپر کل اٹیک ہوا ہے، پاکستان کی فوج نے اٹیک کیا ہے ان کی پوسٹ کے اوپر، سم پیپل ہیو بین رپورٹڈلی کلڈ۔ اس کو افغانستان کو رین ان کرنا چاہیے، ان کے خلاف ایکشن لینا۔ پاکستان نے، میں سمجھتا ہوں کہ شمالی وزیرستان، جس کے بارے میں امریکہ ہمیشہ سے کہتا رہا ہے کہ شمالی وزیرستان میں بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں، ٹیررسٹ ہیں، وہاں ری گروپنگ ہوتی ہے، ری آرگنائزیشن ہوتی ہے، وہاں پہ اسلحہ ہے اور وہاں سے کارروائیاں افغانستان کے اندر ہوتی ہیں۔ امریکہ نے ایک بہت دفعہ پاکستان پہ پریشر ڈالا کہ پاکستان شوڈ ڈو مور، اور وہ پرٹیکولرلی کہتے تھے کہ نارتھ وزیرستان میں آپ آپریشن کریں۔ پاکستان نے ضرب عزم کے تحت یہاں آپریشن کیا ہے بڑا افیکٹو، اور اب میں سمجھتا ہوں کہ ٹو اے لارج ڈگری انہوں نے وہاں پہ جو ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں اور جہاں وہ ری گروپنگ کرتے تھے، وہ سارے ٹھکانے ٹو اے لارج ڈگری وہاں پہ ختم ہو چکے ہیں۔ بٹ سر انفارچونیٹلی ہمیں کیوں انتظار کرنا پڑتا ہے کہ کوئی سانحہ ہو ملک میں اور ایک دم سے پھر ہم حرکت میں آئیں؟ ہماری وہ اس طرح سے اسٹریٹجائز، کیونکہ شاہ صاحب مطلب گزشتہ رات بھی جو ایک کریک ڈاؤن لانچ کیا گیا اس میں تقریباً کہا جا رہا ہے کہ 90 سسپیکٹس، اور جو میں نے مینشن بھی کیا تھا 10 افغان سے، پلس پولیس نے ریکور کیے ہیں گنز انکلوڈنگ سب مشین گنز، 2 ریپیٹرز، 12 بور شارٹ گنز، 2 ڈبل بیرل گنز، 8 mm پسٹلز، 9 mm پسٹلز، پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے کارروائی میں نکال لیا۔ تو یہ چیز پہلے کیوں نہیں ہو رہی تھی سر؟ یہ اب کامن کوشچن ہے، دیکھیں نا، یعنی ہماری ایجنسیز، انٹیلیجنس ایجنسیز یا جو ایگزیکیوٹو ایجنسی ہیں یا پولیٹیکل پاور ہے یا ملٹری پاور ہے، پہلے تو آپ نے خود بھی ایک سوال، یعنی ان دی ڈپلومیٹک ہسٹری فرسٹ ٹائم جی ایچ کیو جو بلا رہا ہے اس کا واٹ از دس؟ یہ پاکستان ایک ساورن اسٹیٹ ہے، یہاں پر کنسٹیٹیوشن ہے، یہاں پر پارلیمنٹ ہے، یہاں پر سیٹ اپ ہے، پورا مطلب ہے فارن آفس ہے، یعنی کیوں دوسرے کیوں نہیں پھر اس طرح سے حرکت میں آ رہے؟ نہیں، میں یہی عرض کر رہا ہوں نا، اگر ان کو کسی نے بلانا تھا یا پوچھنا تھا تو زیادہ سے زیادہ وہاں پر کوئی ملٹری کا آپ بٹھا لیتے، نمائندہ بٹھا لیتے اگر آپ نے کوئی انفارمیشن ادھر ادھر پوچھی تھی۔ لیکن ایک تو یہ ایک عجیب بات ہوئی ہے۔ نمبر 2 جس کا آپ یہ کریک ڈاؤن ہوا ہے، یہ وہ، اور یہ ٹیررسٹ پہلے کیوں نہیں پکڑے جا رہے تھے سر؟ آپ دیکھیں، نمبر 1 پہلا سوال یہ، پہلے کیوں نہیں پکڑے جاتے تھے؟ نمبر 2 یہ کل ہی اگر پکڑے گئے ہیں تو یہ کہاں چوکوں پہ کھڑے ہوئے تھے؟ انہوں نے آپ کو ٹیلی فون کیا، آؤ ہمیں پکڑ کے لے جاؤ، اور نہ صرف پکڑ کے لے جاؤ، ہمیں مار جاؤ؟ یا انکاؤنٹر کس جگہ پر ہوا؟ کیا یہ 100 انکاؤنٹر ہوئے جس میں آپ نے انکاؤنٹر پہ ان کو مارا؟ یا تھرڈ سوال یہ تھرڈ سوال جو ہے وہ ہمارے جیسے پولیٹیکل ورکر اور جو وکیلوں کی دنیا ہے، انصاف کی دنیا ہے، جو ماروائے آئیں گے، ماروائے قانون کسی کو ہاتھ لگانے پر بھی جو فنڈامنٹل رائٹ کی بات کرتے ہیں، کہ یہ کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ آپ کی کسٹڈی میں تھے اور آپ نے کسٹڈی میں انکاؤنٹر کر کے ٹھاپ مار کے یہ ایک اور بڑی خطرناک بات ہے۔ مطلب بالکل بالکل، تو یہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے۔ بٹ سر پنجاب میں چونکہ لاسٹ ایئر ہی جو یہ کومبنگ آپریشنز پنجاب میں بھی ہوئے اور ڈیلی بیسس پہ کتنے ملیٹنٹس جو ہیں ان کو مارا جا رہا تھا، اریسٹ کیا جا رہا تھا۔ میں یہاں پہ ضرور ایک چیز مینشن کرنا چاہوں گی، جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ ہے اس کے 4th شیڈیول میں آلریڈی 1450 افراد جو ہیں اس میں شامل تھے، اس میں مزید ایڈ کیا حافظ سعید اور ان کے ساتھیوں کو۔ یٹ آپ کے شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جی پنجاب میں اگر حالات ہوئے اس طرح کے تو پھر رینجرز آپریشن کی ضرورت ہوگی۔ تو سر حالات کس طرح کے ہوں گے؟ مطلب میں نے سنی ہے پریس کانفرنس، ساری سنی ہے ان کے مدد حالات، اور پورے ملک میں حالات ایک جیسے ہیں۔ حالات اور کیسے ہیں؟ لاہور قانون ساز اسمبلی کے منہ کے آگے انہوں نے آئی جی اور ڈی ایس بھی کھڑکا دیے اور 7 اور لوگ بھی مار دیے، مطلب ہے۔ اور حالات کیسے ہوتے ہیں؟ شہباز شریف صاحب، میاں صاحب، کوئی خدا کا خوف کھائیں، کوئی مطلب ہے وہ کون سے حالات ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہوں گے تو تب شمالی یا جنوبی یا شرقی غربی جو پنجاب ہوگا وہ پھر وہاں پر رینجرز کارروائی کرے گا۔ رینجرز اگر کراچی جیسے شہر میں جو کہ ایک
सिविलाइज शहर है, 2.5-3 करोड़ आबादी का शहर है, पढ़े लिखे लोग हैं, ताजर है, और वहाँ पर एक हमारा इकोनॉमिक्स जो है वो वहाँ पर बहुत बड़ा हमारा हब और अड्डा है, मतलब है वहाँ पर अगर हो रही है तो बाकी जगह क्यों नहीं और हो सर रही? लाहौर इटसेल्फ हुक्मरान जमात का होम ग्राउंड, उसके अंदर ऑपरेशन का रुख नहीं नजर आ रहा। अब मैं सारी रूप से क्या कह सकते हैं, मतलब ये जावेद साहब बता सकते हैं क्योंकि सीनियर साफी कोई बट गहरी नजर। आपकी ये खूबी है कि आप ये मान रहे हैं, क्योंकि अदर पीएमएलएन रिप्रेजेंटेटिव्स जो नुमाइंदे होते हैं वो माजरत के साथ नहीं कह। इस सारे फिनोमेना का जो टेररिज्म का फिनोमेना, इसकी 2 डायमेंशन है। एक तो इंटरनल है कि हमें हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को इंटरनली जो हाइड आउट्स हैं या ऐसी जगह हैं जहाँ पे टेररिज्म है, टेररिज्म ब्रीड हो रहा है या टेररिस्ट तैयार हो रहे हैं, उनके खिलाफ क्रैक डाउन करना चाहिए बड़ा सीवियर किस्म का, ताकि किसी को ये उंगली ना उठानी पड़े कि जी आपके यहाँ भी ये मौजूद हैं, आपके यहाँ ये लोग हैं, आप इनके खिलाफ क्यों एक्शन नहीं ले रहे। सर हमारा मतलब इमीडिएट कंसर्न ही होना चाहिए कि भाई कहाँ से ऑर्डर्स ले रहे हैं ये। और पाकिस्तान में अगर फैसिलिटेटर भी हैं, फर्ज करें जैसे ये लाहौर वाला फैसिलिटेटर पकड़ा गया है और वो ये कह रहा है कि मैंने 2 लाख रुपए दिए हैं और मैंने खुद कुछ जैकेट जो है वो मैंने ट्रक के जरिए यहाँ पे ट्रांसपोर्ट हुई, बड़ा सेहतमंद किस्म का, बड़ा मुतमिन था और हाँ वो फैसिलिटेटर है। इस तरह के जो लोग हैं, वी नीड टू कीप एन आई ऑन देम, वी नीड टू वॉच देम वेरी केयरफुली कि ये क्या कर रहे हैं और इनको एलिमिनेट करना है। बिल्कुल एक वो डायमेंशन है जो एक्सटर्नल है, जो अफगानिस्तान में भी है, देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट। मैंने एक वीडियो खुद देखी है जिसमें कि वो ट्रेनिंग कर रहे हैं, उमर खरासानी है वो उधर बैठा हुआ है, वो ट्रेनिंग करवा रहा है, और वो पाकिस्तान ने जो एक नगमा तैयार किया था, बड़ा दुश्मन बना फिरता है या इस तरह उसी की एग्जैक्टली उसी की तर्ज पे, हाँ उसके तर्ज पे उन्होंने एक और के बड़ा जर्नैल बना फिरता है, ठीक है। इस तरह उनको मोटिवेट करते हैं, यूज करते हैं, करोड़ों और लाखों रुपए का फंड्स उनके पास आते हैं। अनफॉर्चुनेटली मतलब ये मिलिटेंट्स जो हैं वो कॉन्फिडेंस इनका बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, ये मजीद रीऑर्गेनाइज होके मतलब ये इनका एक इंसिडेंट इस वक्त मैक्सिमम कैजुअलिटीज में रिजल्ट कर रहा है। रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब, सर हमारी स्ट्रैटेजी, हमारी सिमत इस वक्त काफी इस बात पे एडमेंट है कि हमारी सिमत दुरुस्त नहीं है, हमारी सिमत होनी किस तरह से चाहिए, और तोरखम बॉर्डर को सील करने से सर क्या हम टेंशन्स को मजीद फरोग दे रहे हैं, रेस करते हुए देखेंगे? देखें, जब आपके ऊपर इस तवातर से हमले हो रहे हों, 10 हमले हो जाएं, तो फिर आपको कुछ गैर मामूली इक़दाम उठाने पड़ते हैं। और ये समझा गया क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग हैं, सबसे ज़्यादा लोग जो आते हैं अफगानिस्तान से पाकिस्तान, वो तोरखम के रास्ते आते हैं, उसके बाद फिर चमन का बॉर्डर है और फिर गुलाम खान है और इस तरह और भी खरलाची का बॉर्डर है कोरम एजेंसी में। तो ये उस बॉर्डर को सील किया गया, तोरखम को और कुछ और जगहों को। मेरे ख्याल में ये एक आर्जी इकदाम है और इससे जाहिर है ये भी एक इंसानी मसला भी है, लोगों को काफ़ी मुश्किलात पेश आती हैं, उसका भी जिक्र हुआ है। लेकिन ये है कि ये मेरे ख्याल में पहले भी इस बॉर्डर को बंद किया गया जब हालात ख़राब हुए, यहाँ पे झड़प भी हुई थी और पाकिस्तान आर्मी के मेजर चंगेज़ी जो थे वो शहीद हुए थे। तो मेरे ख्याल में ये ठीक है, ये आप कुछ इक़दाम तो उठाते हैं ना, ये तो काफ़ी मुल्कों में ऐसा होता है कि वो अपनी बॉर्डर को, अपने एयरपोर्ट्स को बंद कर देते हैं इमरजेंसी के हालात में। तो हमारे यहाँ भी गैर मामूली हालात थे। लेकिन अब ये है कि ये जो एक और हमने जो कदम उठाया, जो यहाँ पे बारी तोपखाने से गोलाबारी हुई, तो ये भी पहले हो चुकी है हमारे यहाँ से। ये अफगान हुकूमत ने उसके ऊपर काफ़ी एहतजाज भी किया था और अफगानिस्तान के जो मरकज़ी शहर काबुल से एक लॉन्ग मार्च हुआ था कुनड़, और वो उनके पार्लियामेंट के लोग और बाकी आए थे। और क्योंकि कुनड़ में उन्होंने कहा था कि बाजाउट से गोलाबारी हुई है और वहाँ पे कुछ लोग मारे गए हैं, तो ये पहले भी हो चुका है, अब भी हुआ है। अब यह है कि जो पाकिस्तानी मिलिटेंट्स के जो ठिकाने हैं, क्या इस तरीके से हम उनको तबाह कर सकते हैं, या जो सारे पाकिस्तानी मिलिटेंट्स वहाँ पे 3 सूबों में मौजूद हैं, निंगरहार में हैं, कुनड़ में हैं और नूरिस्तान में हैं, क्या हम सबको तबाह कर सकते हैं, सबको मार सकते हैं इस तरीके से? मेरे ख्याल में इस तरह ये नहीं होगा, क्योंकि ये कई सौ लोग हैं और ये बॉर्डर के करीब भी हैं और बॉर्डर से दूर भी हैं, और ये वहाँ पर काले शीशे की गाड़ियों में फिरते हैं, और इनमें से कुछ के बड़े करीबी रवाबत हैं मुख्तलिफ खुफिया इदारों के साथ। तो इनको अगर ये पुष्पनाई हासिल नहीं होगी तो इनका वहाँ पे रहना मुश्किल हो जाएगा। और हमें ये भी मालूम है कि वहाँ के
जो मकामी अफगान अवाम है वो भी इनसे तंग है, वो भी चाहते हैं कि इनको यहाँ से निकाला जाए, क्योंकि इनकी वजह से अगर पाकिस्तान की तरफ से कोई गोलाबारी होगी या कोई ड्रोन हमला होगा तो फिर जो मकामी लोग हैं उनको भी नुकसान होगा। तो ये इस तरह की सूरत हाल है। लेकिन मेरे ख्याल में अफगान हुकूमत जो है वो चाह रही है कि पाकिस्तान की जो पॉलिसी है, पाकिस्तान का जो इसमें नुकसान हो रहा है, जो कॉस्ट है, कॉस्ट को बढ़ाया जाए ताकि पाकिस्तान मजबूर हो जाए और वो अपनी पॉलिसी को तब्दील करे। मेरे ख्याल में ये एक स्ट्रेटजी है और इसमें अफगान हुकूमत अकेले नहीं होगी, इसमें अमेरिका भी होगा और इसमें इंडिया भी होगा। राइट सर, थैंक यू सो मच रहीमुल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला हमारे लिए। एक मुझे ब्रेक का इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है, ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन करेंगे जवाद अवान साहब, सीनियर रिपोर्टर द नेशन फ्रॉम लाहौर, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए इस वक्त हमें जवाद अवान साहब ने ज्वाइन करा है, सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट द नेशन फ्रॉम लाहौर इज जॉइनिंग अस। अस्सलाम वालेकुम जवाद साहब। जी वालेकुम। जवाद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। जवाद साहब, हम डिस्कशन में बात कर रहे हैं अभी जो दहशतगर्दी के इन वाकयात और उसमें तसलसल जो नज़र आ रहा है इन सीरीज ऑफ अटैक्स के बाद, हम इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस देख रहे हैं, हम मुल्क में ये कोम्बिंग ऑपरेशंस का सिलसिला और चूँकि इंटेंसिफाई हो चुका है, उस हवाले से मैं ज़रूर चाहूँगी कि आप डिटेल्स शेयर करें। और फिर एक बुनियादी सवाल कि ये चीज़ पहले क्यों नहीं हो रही थी, और अगर हो रही थी तो आप फिर वो ज़रूर हम तक डिटेल्स देंगे। इसमें एक चीज यहाँ रहीम वाला जिस वक्त मैं सुन रहा था, सबसे मैं आगाज इसमें वहां से करना चाहूंगा। इसमें सबसे ज्यादा जो अहम चीज है वो बॉर्डर मैनेजमेंट है अफगानिस्तान में। पिछली जो मिलिट्री लीडरशिप थी उसके दौर में एक दफा एक तो मीटिंग्स हुई थी जिसमें हमारे DGISI भी गए थे वहां पे, और एक NDS के साथ एक हमारा MOU जो है वो साइन हुआ था, बात आगे बढ़ नहीं सकी। इसमें जो सूरत हाल है, इसमें हमें कोई ज्वाइंट ऑपरेशंस की जरूरत है, खसूसन पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर। नंबर एक चीज तो ये हो गई। नंबर दो चीज ये है कि ये जो इंटेंसिटी आपने देखी है इस वक्त उनके टेररिस्ट ऑपरेशंस की, इसकी तैयारी वो लास्ट ईयर अगस्त से, और आप कह लें अगस्त सितंबर से कर रहे थे। मैंने इस पर एक स्टोरी, एक दो स्टोरीज भी इस पर दी थी कि नूरिस्तान से उन्होंने गिलगित या चित्राल के एरिया में उन्हें इंकर्शंस किए उन्होंने, और उस साइड पर उनकी एक्टिविटी थी। जमातुल अहरार की भी थी, नंगरहार वाली साइड पे भी थी, नूरिस्तान भी थी, TTP भी थी, और उसमें सबसे एडिशनली जो डेडलीस्ट सेक्टर है उसके साथ इनके इस्लामिक मूवमेंट ऑफ उज़्बेकिस्तान और इस किस्म के फॉरेन फाइटर्स में वो भी इनके साथ इकट्ठे हो रहे थे। मूवमेंट अंडर वॉच थी बॉर्डर के ऊपर, कुछ इनके स्लीपर यूनिट्स में वो ब्लो भी किए गए थे, कुछ लीडर्स पकड़े भी गए थे। लेकिन ये एक इतना सेंसिटिव और इतना डेलिकेट इशू है, और इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं खसूसन जो मिलिट्री की हैं, इवन जो इंटेलिजेंस ब्यूरो भी है, वो ऑपरेशन ये बड़े टाइम टेकिंग होते हैं। इसमें आप स्लीपर सेल यूनिट्स जो हैं वो चार जो है ना वो ग्रुप्स की चेन में काम करते हैं, जो एक दूसरे से किसी की भी वाकफियत नहीं होती। लिहाजा अगर आप हिट टीम को टारगेट करते हैं जिसमें कोई टारगेट हिट करना या सुइसाइड अटैक करना है, कहीं पे सुइसाइड बॉम्बर पकड़ लेते हैं, तो उसको शायद हो सकता है दूसरे तीसरे सेल की कोई इंफॉर्मेशन ना हो। ये होगा नंबर 2। नंबर 3 ये है कि 2009 में जिस वक्त ऑपरेशन राह रास्त जो है वो कंक्लूड हुआ, स्वात में कंक्लूडिंग फेज में था, साउथ वजीरिस्तान में ऑपरेशन शुरू हुआ था, तो आपने देखा होगा कि 2009 ने एक बड़ी खौफनाक जो है वेव देखी थी टेररिज्म की, जिसमें 4 लाहौर ISI, मुल्तान ISI और पेशावर ISI और सक्खर ISI, 4 ISI ऑफिस पे अटैक्स हुए थे, आपको शायद याद होगा। और उसके अलावा एक ही दिन में FIA लाहौर और उसके साथ मनावा और बेदियां, एक पुलिस अली ट्रेनिंग स्कूल और मनावा पुलिस ट्रेनिंग स्कूल, एक ही दिन में जो है वो अटैक हुए। ये उसी किस्म की आप कह सकते हैं, उसकी बड़ी माइनर आप कहेंगे एक माइनर इंटेंसिटी के साथ जो है एक नई वेव उन्होंने लॉन्च करने की कोशिश की है। मैं समझता हूँ कि शायद उन्होंने नई मिलिट्री लीडरशिप जो है जिसमें नए कमांडर हैं और जो DGISI है, और उनको शायद कोई मैसेज देने की कोशिश की है, एक कम बैक करने की कोशिश की है। लेकिन उसके साथ ही जो हमारी फोर्सेस ने रिटेलिएट किया है, और जो रिटेलिएशन जो है आपको पाकिस्तान बॉर्डर पर नजर आई है, जो रिपोर्ट हो रहा है कि वहाँ पे जमातुल अहरार के कैंप्स वगैरह जो है उनको तबाह किया गया, और कोई उनका बाचा नामी कोई उनका डेप्टी कमांडर है जिसका जो है जमातुल अहरार खुरासानी है, वो मारा गया। तो ये एक अच्छा साइन है, और ऐसे कि उन्होंने एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज भी दिया
لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ ہمارے اپنے ملک کے اندر جو لوگ چھپے ہوئے ہیں ان کے لیے آپریشن جو ہے انٹینسیفائی کرنے کی ضرورت ہے، اور خصوصاً بار بار ہم پنجاب کو اگنور کرتے ہیں اور اس پہ بڑی بحث بھی ہوتی ہے. پنجاب، ساؤتھ پنجاب جو ہے اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، وہاں پہ سینچریز ہیں، یہ لوگ آپریٹ کر رہے ہیں. ساتھ ساتھ جواد صاحب، یہ جو 4th شیڈیول میں حافظ سعید ان کے ساتھیوں کا نام ڈالا گیا ہے، آلریڈی اس لسٹ میں 1450 لوگ ہیں. کیا کہیں گے اس کے ڈسپائٹ آل دیٹ؟ شہباز شریف صاحب تھنکس کہ جی پنجاب کے تو حالات ہی نہیں اس طرح کے کہ جو آپریشن اس میں کنڈکٹ کیا جائے، رینجرز آپریشن طلب کیا جائے. دیکھیں، رینجرز طلب کرنا، رینجرز کی پہلے بھی اس پہ کئی دفعہ بات ہوئی اور پروگرامز میں ہوئی ہے کئی جگہ پہ. دیکھیں گے، رینجرز جو ہے وہ اٹ از اے پارٹ آف دی انٹیریئر منسٹری، تو اس کو کوئی ضد تو نہیں بنانا چاہیے اور اس میں کوئی برا بھی نہیں بنانا چاہیے کہ رینجرز کا جب کوشچن ہو. پچھلے ملٹری رجیم میں بھی ہوتا رہا، جو ملٹری لیڈرشپ تھی اس کے دور میں بھی. اس کی تو جو ایپکس کمیٹی تھی پنجاب کی لاہور میں جو میٹنگز ہوئی ہیں، اس کو میں نے رپورٹ بھی کیا تھا کہ وہاں پہ یہ ایشو ٹائم اینڈ اگین ریز ہوئے ہیں. تو رینجرز کو انگیج کرنا نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کو یہ مسئلہ نہ بنایا جائے کہ رینجرز کو انگیج کریں گے. بٹ جواد صاحب، یو تھنک پولیس میں وہ تمام کیپیبلٹیز اس وقت ہیں، اور کیونکہ وہ چھوٹو گینگ کا بار بار ہم وہ کوٹ کرتے ہیں، وہ بھی سامنے پولیس کی ٹریننگ کا ایک صحیح کا صورتحال سامنے آ گئی تھی. آپ کو لگتا ہے یہ تمام جو لاہور کے ودن بھی آپ داتا دربار ہیں یا گامے شاہ ہیں، پی پی پاک دامن ہیں، وہاں کی سیکیورٹی کا بھی جو اپریٹس ہے وہ اس طرح کا ہے کہ ہم کوئی فیوچر گاڈ فوربیڈ کو اس طرح کے انسیڈنٹ کو اوائڈ کر سکیں؟ جی نہیں، میں نہیں سمجھتا میں نہیں سمجھتا. جو سیکیورٹی کی جو صورتحال ہے اس میں جو ہے ساری علاقوں کی جو اسکریننگ ہونی چاہیے، وہاں پہ جتنے ریزیڈنٹس ہیں وہ ابھی ساری پاسبل نہیں ہے. جو سلیپر سیل جو فیسیلیٹیٹر ہیں وہ ایسے ہیں جن کا پریویسلی کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہے. اس میں ہر آپ کہیں طبقہ فکر سے، ہر سیگمنٹ آف سوسائٹی سے لوگ اس میں انوالو ہیں. اس میں جو آئیڈیولوجیکلی موٹیویٹڈ جو کاڈر ہے، اٹ از دی موسٹ ڈینجرس، کیونکہ اس کو نہ پیسے کی لالچ ہے، نہ اس کو کوئی اور ایشو ہے. جو آئیڈیولوجیکلی موٹیویٹڈ ہے اس کو آپ کیسے پکڑیں گے؟ اس کے لیے بہت ساری بڑی جو ہے میپنگ کی ضرورت ہے، بڑے انٹینسو آپ کہیں انفارمیشن گیدرنگ آپریشن کی ضرورت ہے. اس کے لیے بہت ساری ٹریننگ کی بھی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ سویلین جو ادارے ہیں وہ کوئی کام اچھا نہیں کرتے یا نہیں کر رہے. ابھی شہباز شریف صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس میں انہوں نے انٹیلیجنس بیورو اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو کریڈٹ دیا ہے، بڑی اچھی بات ہے، وہ بھی کام کرتے ہیں. لیکن ان کے پیچھے دوسری ایجنسیز بھی کام کر رہی ہیں، فوج کی بھی کر رہی ہیں. دیکھیں سب سے زیادہ جو فرنٹ جو بیئر کیا ہے وہ فوج نے کیا، اور سب سے زیادہ آئی ایس آئی نے گال میں جو ہے وہ فرنٹ کیا ہے. بالکل. تو اس میں دیکھنا یہ چاہیے کہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہو، یہ نہ ہو کہ وہ نمبر ٹانگنے کا مسئلہ ہو کہ جی میں نے زیادہ کیا ہے، میں نے کیا ہے. ہم جو ہے وہ حالت جنگ میں، اور حالت جنگ میں سب کو مل جل کے کام کرنا چاہیے. آپ دیکھیں کہ یہ کاؤنٹر ٹیرر کی جو ایک بڑی آپ ریسنٹ ہسٹری کی بڑی مثال آپ دیکھیں گی تو یہ آئرش ریپبلکن آرمی کی ہے. آئرش ریپبلکن آرمی کو جب انہوں نے کاؤنٹر کیا وہاں پہ برٹش انٹیلیجنس نے یا برٹش سیکورٹی آپریٹرس میں، تو ان کا آن گراؤنڈ اسپیشل برانچ تھی جو ہمیں ورثے میں ملی ہوئی ہے یہاں پہ. تو اسپیشل برانچ تھی، اس کے اوپر MI5 ہے، پھر MI6 ہے. تو انہوں نے مل جل کے جہاں جہاں جس کی ضرورت تھی اس کو کوآرڈینیٹ کر کے کیا. یہ نہیں ہے کہ جی یہ آگے ہے اور یہ پیچھے ہے. ایبسلیٹلی، بالکل کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کی ضرورت ہے، کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کی ضرورت ہے. بہت شکریہ جواد صاحب، تھینک یو سو مچ فار شیئرنگ دیز ڈیٹیلز ود اس. جاوید صاحب، ہم وہ ایک میں نے پیچھے بات کی تھی کہ داعش کی موجودگی، تو ہم تو ہمیشہ اس بات کو مسترد کرتے آئے ہیں کہ جی پاکستان میں تو داعش موجود ہی نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے کہ مطلب اس طرف ہمیں اور جو جتنے بھی بینڈ گروپس نظر آ رہے ہیں ان کی آئیڈیالوجی تو کہیں نہ کہیں ملتی ہوگی؟ مطلب اگر داعش کا اس طرح سے آرگنائزیشن سٹرکچر پاکستان میں موجود نہیں ہے، بٹ نظریہ تو میرا خیال میں کہ داعش جو ہے، جو اس کی آئیڈیالوجی ہے، اس کو شیئر کرنے والے بہت سے لوگ پاکستان میں موجود ہیں. اور ایسا جو آئیڈیالوجیکلی موٹیویٹڈ آدمی ہوتا ہے اس کو کسی ایکشن کے لیے تیار کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، کیونکہ وہ آلریڈی کنونسڈ ہوتا ہے کہ یہ جو داعش کر رہا ہے دنیا بھر میں یہ بالکل جسٹیفائڈ ہے، اس کا جواز موجود ہے، یہ ٹھیک کر رہا ہے. اور اس کو آپ نے تھوڑا سا اور موٹیویٹ کرنا ہوتا ہے اور آپ اس کو پھر کسی ایکشن کے لیے تیار کر سکتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سلیپر سیل کی بات ہوتی ہے کہ پاکستان میں ایسے لوگ موجود ہیں، ایسے ایلیمنٹس موجود ہیں جن کو آپ آسانی سے موٹیویٹ کر سکتے ہیں، جن کو آسانی سے آپ یوز کر سکتے ہیں. بہت سے لوگ موجود ہیں، اور یہ کہنا کہ داعش یہاں نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ عقائد کے منافی بات ہے. داعش کے ایسے عناصر، ایسے جرمز موجود ہیں، ایسے سلیپر سیلز موجود ہیں جن کو آپ آسانی سے یوز کر سکتے ہیں، اور وہ آئیڈیالوجیکلی بڑے کمیٹڈ لوگ ہوتے ہیں.
ان کو ذرا سی محنت کرنے کے بعد ذرا سا ان کو آپ موٹیویٹ کرتے ہیں, ان کو متحرک کرتے ہیں اور ان سے آپ کوئی بھی کام کروا سکتے ہیں. جیسے یہ ایک ہمارے یہاں ایک تھنکنگ ہے, ایک اسکول آف تھاٹ ہے کہ یہ زیارتیں جو ہیں یہ ان کو ناپسند کرتے ہیں, وہ اس کے ڈانڈے ملاتے ہیں کہ یہ شرک ہے جی, یہ ایک اچھی بات نہیں ہے, بدعت ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہ جو اسکول آف تھاٹ ہے اس کو اگر اس سے متعلق جو لوگ ہیں ان کو آپ بہت جلدی موٹیویٹ کر کے کسی بھی زیارت پر یا کسی بھی ایسی درگاہ پر حملہ کروا سکتے ہیں. تو یہ پاسبلٹیز موجود ہیں. بالکل. شاہ صاحب, آخر میں ایک افیکٹو کاؤنٹر ٹیررزم نیریٹو وہ کس حد تک ہمیں اس وقت ہونے کی ضرورت ہے, اینڈ نیشنل ایکشن پلان کے جو صرف وہ 20 نکات تھے, اتنے ویگ قسم کے نکات تھے کہ جی ٹو اینڈ ملیٹنسی اینڈ ایکسٹریمزم, مطلب ہم نے آبجیکٹیوز ایک ویسے ہی مطلب پلان تو نہیں ہوتا, وہ ایک آبجیکٹیو اس طرح کے نظر آتے تھے, ایک بہت ہی ویگ قسم کے. بٹ سر کیا ہے وہ بلٹ پوائنٹس تو صرف وہ پیپر کے حد تک ہی محدود رہ گئے. یہ ہماری اور اس کی اس پر عمل درآمد نہ ہونا اور اس کی ناکامی کی وجہ خود گورنمنٹ نے کہا ہے. زیرو ٹالرنس فار ملیٹنسی ان پنجاب, لاہور کے اس سے ہی آغاز ہو گیا اس ہفتے کا. میں یہی کر رہا ہوں نا کہ اس کی ناکامی اور اس پر عمل درآمد نہ ہونے کا اقرار خود ریلیونٹ کوارٹرز نے کیا ہے کہ جی ہاں یہ تو ہم مانتے ہیں کہ نہیں ہو سکا. بھائی کس نے کرنا تھا, آپ کریں, کون کرے گا؟ مطلب اگر حکومتی ادارے اور مطلب ڈیفنس کے ادارے یا جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں یہ نہیں کرے گی, کون کرے؟ اب دیکھیں لاہور کے واقعے کا 7 تاریخ کا 4 تاریخ سے پہلے باقاعدہ ٹیپ ٹوپ ہوا بڑا الرٹس. بھائی اس حد تک آپ کو پتہ ہے الرٹ کا, تو آپ صرف اسی بات کا انتظار کر رہے تھے کہ اب اس کا ایکشن ہو تو پھر بتائیں ہم. اور سر اے پی ایس کے بھی اس سے پہلے سے مطلب الرٹس. میرا خیال یہ ہے کہ جتنے وہ لوگ موٹیویٹڈ ہیں, جتنی وہ کمٹمنٹ کے ساتھ یہ کام کرتے ہیں تباہی کا, اس سے روکنے اسی شدت کے ساتھ ہمیں بھی تیار کرنا چاہیے کہ اس کو آپ کاؤنٹر کر سکیں. اینڈ دے آر مور ایکوپڈ دین اس. تھینک یو سو مچ سر فار جوائننگ اس. ضرور ایک سوال تمام حکمران جماعتوں کے لیے, سیاسی جماعتوں کے لیے اور اسپیشلی حکمران جماعت کے لیے کہ اگلے الیکشن میں آپ کے الیکشن کا جو سلوگن ہے, آپ کی جماعت کا جو سلوگن ہے وہ کیا ہوگا؟ پیپلز پارٹی کہتی تھی روٹی کپڑا اور مکان, آج کو سندھ کے بیچارے لوگ جو ہیں وہ اسی چیز سے محروم ہیں. میں آخر میں صرف ایک چیز ضرور کوٹ کرنا چاہوں گی, سندھ کی اس وقت جو حالت نظر آتی ہے اور جو اس وقت اتنی ایک سہولیات کا فقدان جو نظر آ رہا ہے, 3 دن پہلے کی خبر تھی کہ سی ایم سندھ مراد علی شاہ صاحب نے ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی شیلا رضا صاحبہ کے سرکاری گھر کی آرائش کے لیے, اس کی رینوویشن کے لیے 9.6 ملین روپیز کی اپروول دی ہے. صرف وہ 1 کروڑ کی اماؤنٹ جو ہے وہ ان کے گھر کو رینوویٹ کرنے کے لیے شیلا رضا صاحبہ کی وہ دی گئی تھی, جبکہ ایک سندھ کا عام آدمی پورے سال اپنی جمع پونجی اپنے ایک سیلری کو بغیر استعمال کرے جوڑ کر بھی پورے سال میں 1 لاکھ کی اماؤنٹ بھی نہیں بنا پاتا. پروگرام کی ٹیم اور علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.